दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों नाज़रीन, आज हम आपको दिखाएंगे भावलपुर का रेलवे स्टेशन जो इस टाइम नया तमीर हुआ है। तो दोस्तों अभी हम आपको दिखाएंगे, उससे पहले हम आपको रिक्वेस्ट करते चले कि हमारे शहीन चैनल जॉनी भाई को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं, इसकी बिल्डिंग इतनी खूबसूरत है। ये देखिए, ये आपको नज़र आ रही होगी, सारी बिल्कुल खूबसूरत है। अभी हमने अंदर जाके और आपको बहुत सी मज़ीद चीज़ें दिखाएंगे, ट्रेन भी दिखाएंगे, सारा कुछ दिखाएंगे। अच्छा तो दोस्तों अभी हम अंदर जा रहे हैं, आपको दिखाएंगे ये सारा मंजर। ये देखें कितना खूबसूरत बिल्डिंग बनी है। चल बात स्टॉप कर दे, बात इतनी काफ़ी। तो हम ये अंदर इंटर हो चुके हैं, अभी हम ऊपर मस्जिद जा रहे हैं। ये देखें हम ऊपर जा रहे हैं। फोन करूँ तो दोस्तों ये देखें, ये दूर तक फैला हुआ है, बिल्कुल दूर तक फैला हुआ है। पीछे देख सकते हैं आप, इधर भी रूम है सारे, इधर भी देख सकते हैं, ये सारे रूम हैं। अभी हम और भी मस्जिद ऊपर जा रहे हैं, आपको दिखाते हैं सारा कुछ। ये देखें हम ऊपर आ रहे हैं। ये देखें दोस्तों, ये कितना खूबसूरत मंजर है। और अभी हम यहाँ से ऊपर जा रहे हैं, ऊपर आपको और भी मस्जिद दिखाएंगे। तो दोस्तों अभी हम यहाँ से जा रहे हैं। ये देखें स्टेशन के ऊपर, ये देखें क्या खूबसूरत मंजर है। ये देखें, ये देखें, यहाँ से आप देख सकते हैं, आपको हर चीज़ नज़र आ रही होगी वाज़ेह। ये देख सकते हैं आप, कितना खूबसूरत मंजर है। हम यहाँ पे आए हुए हैं। ये देखें, ये वेटिंग हॉल है। ये देखें लिखा हुआ है, वाज़ेह लिखा हुआ है वेटिंग हॉल। कितना VIP करके बनाया गया वेटिंग हॉल। आप अंदर बैठ के वेटिंग कर सकते हैं सुकून से। तो दोस्तों अभी हम जा रहे हैं, लेकिन अभी हम फिर यहाँ दूसरी साइड से नीचे जा रहे हैं। नीचे जा रहे हैं। अब आप ट्रेन का भी टाइम हो गया, हम आपको ट्रेन भी दिखाएंगे। तो दोस्तों अभी हम मज़ीद नीचे जा रहे हैं। देखिए ट्रेन बिल्कुल आ गई है। ये देखिए इधर रखी रख, बस मिली ना। जैसे दोस्तों अभी स्टॉप हो गया, मस्जिद के अंदर जाकर भी आपको दिखाएंगे। हम यहाँ से दोस्त को लेने के आए हैं, जिसका नाम उस्मान भैया है। दोस्त को अभी हम मिलवाएंगे कि उसको कैसा ट्रेन का सफ़र लगा। तो दोस्तों अभी ये बिल्कुल इसकी स्पीड ऐसा हो गया, बिल्कुल ऐसा हो गया। तो दोस्तों अभी हम जाएंगे अंदर जा, बिल्कुल स्टॉप हो जाएगी। इसलिए दोस्तों अभी हमारा थोड़ी देर स्टॉप हुई, हाँ ये बात की है। तो दोस्त अभी हम अंदर जाएंगे। यहाँ पर तो चले यार, वहाँ से निकल गए, वहाँ से बहुत वहाँ निकल गए। दोस्तों ये हम अंदर आ चुके हैं। देख सकते हैं आप, ऊपर देखिए ये बेड लगे हुए हैं तार के ऊपर से। तो यार बना पीछा थी। ये देखिए ऊपर ये बेड लगे हुए हैं ताकि काम सुकून से। दोस्तों ये साथ बिल्कुल वाशरूम है। ये देखिए ये वाशरूम हमारा दोस्त इस टाइम नहीं आया, वो शायद मगरिब के बाद ट्रेन में है। तो वो भी हम आपको उस दोस्त से भी मिलवाएंगे। तो अभी हमने सोचा कि आपको पूरे स्टेशन की सैर कराई जाए। तो ये देख सकते हैं माशाल्लाह, ये मस्जिद बनी हुई है आपके सामने। ये मस्जिद बनी हुई है, ये देखिए स्टेशन प्लांट का पानी के लिए। तो दोस्तों अभी हम आपको दिखाते हैं।
یہ دیکھیں نیچے یہ پارکنگ کرنے کے لیے گاڑی پارکنگ کر دی، یہاں پہ بیٹھنے کے لیے یہ بہترین سسٹم ہے۔ اور یہ دیکھیں ٹرین پھر جا رہی ہے، ٹرین چلتی جا رہی ہے، دیکھیں بالکل خوبصورت منظر، بالکل پیاری پیارا منظر، یہ ابھی بالکل آرام سے جا رہی ہے۔ تو یہ دیکھیں تھوک ٹائپ کا لگا ہوا ہے، یہاں سے آپ فروٹ بھی خرید سکتے ہیں بالکل آسانی، جس کو دور جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہاں سے فروٹ لیں، جو چیز لینی ہے بے فکر ہو کے۔ یہ باہر جانے کا راستہ کیسے خوبصورت بنایا انہوں نے، بہت ہی حکومت نے اچھی کر کے بنایا اس کو۔ اس کا تعمیر کے لیے تو فنڈ پہلے سے ہی وہ کیا گیا تھا نواز شریف کو، لیکن یہ جو تعمیر مکمل ہوئی ہے یہ پی ٹی آئی کی حکومت میں ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں یہ ٹچ شاپ کی دکان ہے، یہاں جا رہے ہیں، یہ دیکھیں اوپر سے آپ کو سارا منظر دکھائیں گے۔ یہ دیکھیں یہ کیا سے یہ خوبصورت نیچے سے نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیں ابھی ہم اور بھی مزید اوپر جا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں دوستوں یہاں سے ٹرین کو واضح دکھائیں گے، جیسی ٹرین آئے گی ہم آپ کو مزید واضح دکھائیں گے کہ ٹرین آئی ہے۔ یہ دیکھیں یہاں سے بھی ہم آسانی سے دیکھ سکتے ہیں، یہ پولیس نے بنایا گیا ہے، یہ دیکھیں یہاں سے بھی صاف نظر آ سکتا ہے، پولیس لیے بنایا گیا ہے تاکہ مسافر آسانی سے یہاں سے چڑھ سکیں۔ آج اسٹیشن کے ساتھ بھانک بھی ہے، یہ دیکھیں جہاں سے آپ یہاں پہ بہت ساری بھینسیں ہیں، یہاں سے آپ تازہ آ کے دودھ بھی لے سکتے ہیں، لیکن ہمیں کمنٹ میں بتائیے گا کہ یہ کس کا بہانا ہے، آپ آئیں آگے سے مائی نکل ہے اور آپ کو جائے پکڑ کے۔ جی دوستو یہ دیکھیں یہ سامنے ٹرین پھر سے آ رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل خوبصورت منظر، لائٹیں جلاتی ہوئی بڑی خوبصورت منظر سے آ رہی ہے۔ اب ہم یہ پل کے اوپر ٹھہرے ہوئے ہیں، آپ کو دکھائیں گے سارا منظر جیسے یہاں سے گزرے گی۔ پہلے ہم نے آپ کو دکھایا تھا اندر سے بھی، تو باہر سے بھی آپ دکھاتے ہیں۔ آپ کیوں نہ گئے، تھوڑی رات ہو گیا تو اس لیے اب ہم یہ لائٹیں جلاتی ہوئی آ رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھیں پیچھے کیسا خوبصورت منظر ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ آ رہی ہے۔ بالکل نزدیک آ چکی ہے، یہ دیکھیں ہمارے فینوں نے بلب بھی جلا دیا ہے تاکہ جونی بھائی روشن ہو جائیں۔ یہ بالکل نزدیک آ چکی ہے، لائٹ سے خیال کرنا منیب بھائی، آپ لائٹ آپ کیا ہے چشمے کے اندر ہے، آپ نیچے نہ جا کے گرنا پل کے نیچے سے۔ تو یہ دیکھیں بالکل نزدیک آ چکی ہے، بریکیں لگاتی ہوئی آ رہی ہے، یہ دیکھیں بالکل نزدیک آ چکی ہے۔ یہ دیکھیں یہ آ رہی ہے، یہ لگتا ہے مال گاڑی ہے۔ ابھی ہم بالکل آپ کو دکھائیں گے جب یہ نیچے سے یہاں سے گزرے گی۔ یہ دیکھیں یہ آ رہی ہے، یہ دیکھیں کتنا خوبصورت منظر ہے، یہ دیکھیں یہ جا رہی ہے۔ تو دوستو یہ دیکھیں یہ جا رہی ہے، یہ دیکھیں یہ بڑی خوبصورت منظر، یہ دیکھیں یہ جا رہی ہے۔ یہ دیکھیں یہ کوئلہ پڑا ہوا ہے اس کے اندر، آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر سے بالکل کوئلہ ہے، یہ دیکھیں کوئلہ ہے اس کے اندر سارا۔ یہ رات کا ٹائم ہے جس کی وجہ سے ہم آپ کو صاف واضح نظر نہیں دکھا سکتے۔ یہ دیکھیں کیسا خوبصورت منظر ہے، یہ دیکھیں کیسے جا رہی ہے۔ آپ کو اچھی ہماری ویڈیو لگی ہوگی دوستوں، ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ یہ رات کا ٹائم ہے جس کی وجہ سے یہ نہیں دکھا سکتے ہم آپ کو کہ کوئلہ کیسا ہے۔ پہلے ہم آئے تھے تو دوستوں یہ رک گئی تھی، لیکن اس بار یہ نہیں رک سکی، پتہ نہیں یہ کس وجہ سے نہیں رک سکی، تو ہم یہ آپ کو نہیں اندر سے دکھا سکے، لیکن ہم آپ کو پوری دکھا دیا۔ اوپر سے دیکھ سکتے ہیں آپ کیسے خوبصورت منظر ہے اس کے۔ دیکھیں کتنی لمبی ٹرین ہے، یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی دور تک پھیلی ہے، یہ دیکھیں اور یہ دیکھیں، اور یہاں سے کم اس کے یہ دیکھیں اس کے 75 ڈبے ہوں گے کم سے کم ہمارا اندازہ۔ پچھلی بار ہم نے گنتی کی تھی تقریباً 72 ڈبے تھے، لیکن اس کے اندر شاید 75 بھی ہو سکتے ہیں، لیکن 72 بھی ہو سکتے ہیں، 48 بھی ہو سکتے ہیں۔ دوستوں ابھی جا رہی ہے، یہ دیکھیں یہ پل بھی بہت ہل رہا ہے۔ اس ٹائم میں بہت ڈر رہا ہوں، کیوں نہ کہ ابھی ڈبے کی بڑی آواز آئی ہے، میں نے پکڑ لیا کہ میں ابھی ڈبے کے اندر ہی نہ جا پڑوں، تو دوست اس لیے میں نے اس کو پل کو پکڑا ہوا ہے۔ بہت اس کی لچک ہے پل کے اندر، کیوں نہ کہ بڑی سپیڈ سے جا رہی ہے، ابھی بھی جا رہی ہے ہم دوستوں، لیکن ابھی بہت جلدی انشاءاللہ یہ ختم ہو جائے گی، ابھی لیکن جا رہی ہے۔
दोस्तों अभी भी जा रही है, देख सकते हैं आप, अभी भी जा रही है। तो दोस्तों अभी ये 3 मिनट से भी ज़्यादा हो गया, आप हमारी वीडियो में भी देख सकते हैं कि 3 मिनट हो गए हैं। तो अभी जा रही है, लेकिन अभी तक ये ख़त्म नहीं हुई। तो फिर आप खुद हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा तो ये इसके कितने डब्बे हो जाएंगे। तो दोस्तों ये अभी आखिरी डब्बा आ ही गया है, ये देखिए हम आपको दिखाते हैं। ये देखें बिल्कुल ही साथ वो परली साइड पे देख सकते हैं आप, आदमी काउंटिंग कर रहे हैं। अभी हम जाके उससे पूछेंगे कि इसके कितने डब्बे थे। हम वहाँ परली साइड से उतरे थे, लेकिन हम परली साइड लेफ्ट हैंड साइड से उतरे थे, लेकिन हम अब लेफ्ट हैंड साइड से ऊपर जा रहे थे। दोस्तों ये देखें अब लाइटें जली हुई, कितना खूबसूरत मंजर है, बड़ा प्यारा खूबसूरत मंजर है स्टेशन का। आप भी कभी आए, बहुत से दोस्त को ऐसा स्टेशन देखने को ना ही मिलता होगा लाइफ में।